شکرانہ ہے جی نظم کا نام اور ہدیہ رسول پاک در مصطفیٰ کا. میں جو دوڑی پھرتی تھی در بدر, میں جو دوڑی پھرتی تھی در بدر, کبھی اس نگر کبھی اس نگر, کبھی دشمنوں میں ڈٹی رہی, کبھی دشمنوں میں ڈٹی رہی, کبھی دوستوں سے ڈری رہی, کبھی دشمنوں میں ڈٹی رہی, کبھی دوستوں سے ڈری رہی, پھر عطا ہوئی تیری روشنی, پھر عطا ہوئی تیری روشنی, میں ٹھہر گئی میں سنور گئی, پھر عطا ہوئی, پھر عطا ہوئی تیری روشنی, میں ٹھہر گئی میں سنور گئی, تیری نور افزا نگاہ نے, تیری نور افزا نگاہ نے مجھے لے لیا ہے پناہ میں, تیری نور افزا نگاہ نے مجھے لے لیا ہے پناہ میں, مجھے میرا اپنا پتہ ملا, مجھے میرا اپنا پتہ ملا, مجھے آرزو سے سوا ملا, مجھے آرزو سے سوا ملا, مجھے آرزو سے سوا ملا, میرے مصطفیٰ تیرا شکریہ, میرے مصطفیٰ تیرا شکریہ.